ہاں سنگل ہی نہیں پڑنا یہ تار لاؤ کا بلاؤ نہیں لینڈی اور بھی لگی اچھا تو سنگل تو نہیں گران ڈرائیور پتہ کون ہے علی آڈینس دوجا سنگل پاؤ بھائی عجوبہ ہی بن گیا بچوں پیچھے ہٹ جاؤ سریا تھوڑا اگے اور چکر ہیں چاچی اصل ڈرائیوری تے سارے نا تنقید کر رہے نے اج میسج آ رہے نو نہیں نہیں اگے جے چاڑے نے یوٹیوب تے لگی آ جان کہ اے ہو جا ڈرائیور تھانوں زندگی وی نہیں لبنا او کون یار تو مال لے تے در آ گئے لو جی حسب معمول میاں محمد ارشد بٹو صاحب آ گئے نے انہاں سیٹ سنبھال لی ہے چاچے اسلم دی جگہ تے تے ہمیشہ انہاں نہیں کڈیا ٹریکٹر چکیندہ بھی ہے چکیندہ بھی ہے قادران دی بھی توڑ دیتی نے
ट्रैक्टर मैंने बहुत ला रही है यार। अगे मुड़े ने Thank you.
بڑے خراب نہ سیکھو تھے ذرا چاندنی نہ چار پر ٹرالا ڈھک تے رکھو زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ لو جی واش روم توڑ دیتا سارا کوئی توڑ توڑا کے نہ گٹر توڑ کے تو فائنلی ٹرالا ویلا کر تے نکلا ہے نہیں ہوں نہیں لا نہیں ہوں نہیں کدھر جانا لا لا جی کر